أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. صدق الله العظيم. سورة آل عمران کی آیات 139 سے 143 پڑھی گئیں. اور سست نہ ہو اور نہ غم کھاؤ، اور تم ہی غالب رہو گے اگر تم ایمان رکھتے ہو. اگر پہنچا تم کو زخم تو پہنچ چکا ہے ان کو بھی زخم ایسا ہی. اور یہ دن باری باری بدلتے رہتے ہیں ہم ان لوگوں میں
اور اس لیے کہ معلوم کرے اللہ جن کو ایمان ہے اور کرے تم میں سے شہید اور اللہ کو محبت نہیں ظلم کرنے والوں سے، اور اس واسطے کے پاس صاف کرے اللہ ایمان والوں کو اور مٹا دے کافروں کو، کیا تم کو خیال ہے کہ داخل ہو جاؤ گے جنت میں اور ابھی تک معلوم نہیں کیا اللہ نے جو لڑنے والے ہیں تم میں، اور معلوم نہیں کیا ثابت رہنے والوں کو، اور تم تو آرزو کرتے تھے مرنے کی اس کی ملاقات سے پہلے، سو اب دیکھ لیا تم نے اس کو آنکھوں کے سامنے۔ ان آیات میں پھر قصہ احد کے متعلق مسلمانوں کو تسلی دینے کا مضمون ہے کہ ہمیشہ سے یہی طریقہ الہی چلا آیا ہے کہ انجام کار کفار ہی خائب و خاسر ہوتے ہیں، اگرچہ تم اس وقت اپنی بے عنوانی سے مغلوب ہو گئے، لیکن اگر اپنے مقتضیات ایمان یعنی ثبات و تقویٰ پر قائم رہے تو آخر میں کفار ہی مغلوب ہوں گے۔ اور تم اگر اس وقت مغلوب ہو گئے تو کیا ہوا، ہمت مت ہارو اور رنج مت کرو، اور آخر تم ہی غالب رہو گے اگر تم پورے مومن رہے یعنی اس کے مقتضیات پر ثابت قدم رہے۔ اگر تم کو زخم صدمہ پہنچ چکا ہے جیسا کہ احد میں ہوا تو کوئی گھبرانے کی بات نہیں، کیونکہ اس میں چند حکمتیں ہیں۔ ایک تو یہ کہ اس قوم کو بھی جو کہ تمہارے مقابل تھی یعنی کفار، ایسے ہی زخم اور صدمہ پہنچ چکا ہے، چنانچہ گزشتہ بدر میں وہ صدمہ اٹھا چکے ہیں، اور ہمارا معمول ہے کہ ان ایام کو یعنی غالب و مغلوب ہونے کے زمانے کو لوگوں کے درمیان بدلتے رہتے ہیں، یعنی کبھی ایک قوم کو غالب اور کبھی دوسری قوم کو مغلوب کر دیا، کبھی اس کا عکس کر دیا۔ سو اسی معمول کے مطابق 4-5 سال وہ مغلوب رہے، اسی معمول کے مطابق پہلے سال وہ مغلوب رہے، اب کہ تم مغلوب ہوئے۔ ایک حکمت تو یہ ہوئی، اور دوسری حکمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو ظاہری طور پر جان لے میں، کیونکہ مصیبت کے وقت مخلص اور نیک کا امتحان ہوتا ہے۔ اور تیسری حکمت یہ ہے کہ تم میں سے بعض کو شہید بنانا تھا۔ بقیہ حکمتیں آگے آتی ہیں، درمیان میں جملہ معترضہ کے طور پر فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ظلم اور کفر و شرک کرنے والوں سے محبت نہیں رکھتے، بس اس کا احتمال نہ کیا جائے کہ شاید ان کو محبوب ہونے کی وجہ سے غالب فرما دیا ہو، ہرگز نہیں۔ اور چوتھی حکمت یہ ہے تاکہ گناہوں کے میل کچیل سے تم کو پاک صاف کر دے، کیونکہ مصیبت سے اخلاق و اعمال کا تصفیہ ہو جاتا ہے۔ اور پانچویں حکمت یہ ہے کہ مٹا دے کافروں کو، یہ اس لیے کہ غالب آ جانے سے ان کی ہمت بڑھے گی، پھر مقابلے میں آئیں گے اور ہلاک ہوں گے۔ دوسرے یہ کہ مسلمانوں پر ظلم کرنے سے قہر خداوندی میں مبتلا ہو کر ہلاک ہوں گے۔ ہاں اور سنو، کیا تم خیال کرتے ہو کہ جنت میں خصوصیت کے ساتھ جا داخل ہوں گے، حالانکہ ہنوز اللہ تعالیٰ نے ظاہری طور پر ان لوگوں کو دیکھا ہی نہیں جنہوں نے تم میں سے خوب جہاد کیا ہو اور جو جہاد میں ثابت قدم رہنے والے ہوں، اور تم تو شہید ہو کر مرنے کی بڑی تمنا کیا کرتے تھے موت کے سامنے آنے سے پہلے، سو تمنا کے مطابق اس کے سامان کو کھلی آنکھوں دیکھ لیا، پھر اس کو دیکھ کر کیوں بھاگنے لگے، اور وہ تمنا کہاں بھول گئے۔ سورہ آل عمران کی ان آیات میں گزشتہ آیات سے بھی غزوہ احد کا سلسلہ اور اس کے متعلق احکامات کا سلسلہ چل رہا ہے۔ غزوہ احد ایک انتہائی غیر معمولی غزوہ تھا، غزوہ کہتے ہیں اس جنگ کو جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شرکت کی۔ بدر پہلا غزوہ تھا، احد دوسرا غزوہ تھا، اور بھی کئی غزوات ہیں تاریخ اسلام میں جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شرکت کی اور کافروں سے مشرکین سے جہاد فرمایا۔ سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ اگر ضرورت پڑ جائے اور حالات اتنے خراب ہو جائیں کہ کسی طرح سے کوئی بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، تو پھر مسلمانوں کے لیے یہ بات بھی لازم ہے کہ وہ کافروں سے جہاد کریں، اور یہاں جہاد سے مراد قتال ہے، ڈائریکٹ ان سے جنگ کرنا۔
یہ جہاد کا معاملہ صرف مسلمانوں کے یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک کا ہی نہیں ہے، پچھلے پیغمبروں میں سے بھی بہت سارے پیغمبروں نے جہاد کیا ہے۔ سلیمان علیہ السلام بھی جہاد کرتے تھے، داؤد علیہ السلام بھی جہاد کرتے تھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جہاد فرمایا ہے۔ تو اسی جہاد میں ایک غزوہ احد ہے جس کی تفصیلات گزشتہ درسوں میں ہمارے سامنے آ چکی ہیں۔ جہاد اس طرح سے تھا کہ مسلمان جس وقت نکلے جہاد کے لیے تو ان کی تعداد 1000 تھی، اور دوسری طرف کافروں کی تعداد 3000 تھی۔ 1000 3000 کا مقابلہ کرنے کے لیے نکلے، لیکن درمیان میں مسلمانوں میں کچھ منافق بھی تھے، ان میں سے 300 آدمی مسلمانوں سے علیحدہ ہو گئے۔ اپنی رائے نہ ماننے کے بہانے انہوں نے کہا کہ مسلمان اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال رہے ہیں اور اتنے طاقتور لشکر سے مقابلہ نہیں ہو سکتا، لہذا ہم واپس جا رہے ہیں، ہم آپ کے ساتھ جہاد نہیں کریں گے۔ اور ان کو یہ گمان ہو گیا تھا کہ مسلمان مغلوب ہو جائیں گے، سارے کے سارے مارے جائیں گے، قتل کر دیے جائیں گے۔ اسی ڈر سے وہ واپس چلے گئے۔ اب رہ گئے 700 مسلمان۔ اب یہ 700 مسلمانوں کا مقابلہ ہوا احد کے میدان میں 3000 کفار کے لشکر سے، جو اصل میدان جہاد تھا۔ اس میں تو سبھی مسلمان لڑنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں جیسا جیسا آپ نے ہدایت دی اسی کے مطابق پورا معرکہ تیار ہو گیا، لیکن پچھلی جانب ایک چھوٹا سا پہاڑ تھا، اور ڈر تھا اس بات کا کہ اگر دشمن کو موقع ملے تو پہاڑ کے پیچھے سے بھی مسلمانوں پر حملہ کر سکتے ہیں۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 تیر اندازوں کو اس پہاڑ پر بھی تعینات کر دیا، اور ان کو ہدایت دی کہ جب تک کہ میں تم کو ہدایت نہ دوں اس وقت تک یہاں سے نہیں ہٹنا۔ لیکن جب جنگ شروع ہوئی تو شروع ہی سے مسلمانوں کا پلڑا بھاری رہا، اور دیکھتے ہی دیکھتے کفار میدان چھوڑ کر بھاگنے لگے، اور مسلمان ان کا مال جمع کرنے لگے، جس کو مال غنیمت کہتے ہیں۔ جب یہ پہاڑ پر ٹھہرے 50 سپاہیوں نے دیکھا کہ مسلمانوں نے تو جنگ جیت لی ہے، کفار تو بھاگ رہے ہیں اور مسلمان ان کا مال جمع کر رہے ہیں، اب جنگ ہی ختم ہو گئی تو یہاں ٹھہرنے کا کوئی مقصد نہیں ہے، اس لیے ہم کو بھی جا کر اسی مال کو جمع کرنا چاہیے۔ چنانچہ قریب قریب 40 آدمی اس پہاڑ کے مورچے کو چھوڑ کر مال جمع کرنے کے لیے میدان میں آ گئے۔ ابھی جو بھاگتے وہ کفار تھے، ان کا ایک سپہ سالار تھا، اس کا نام تھا خالد بن ولید۔ وہ ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، بعد میں ایمان لائے۔ تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کافروں کے سپہ سالار تھے، انہوں نے دیکھا کہ پچھلے راستے سے مسلمانوں پر اٹیک کیا جا سکتا ہے، اور یہاں پر بہت کم لوگ ہیں جن کو بآسانی ختم کیا جا سکتا ہے۔ چنانچہ پچھلے حصے سے خالد بن ولید کی قیادت میں مسلمانوں پر دوبارہ اٹیک کر دیا گیا، اور جب غیر متوقع حملہ ہوا مسلمانوں پر تو مسلمان سراسیمہ ہو گئے، گھبرا گئے، بھاگ کھڑے ہوئے، بہت سارے شہید ہو گئے، یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کافی زخم آئے۔ اور کیا ہوا کہ مشرکین نے یہ خبر بھی اڑا دی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی مارے گئے۔ جب یہ خبر مسلمانوں کے فوج میں پہنچی تو مسلمان فوجی بالکل مایوس ہو گئے، اور بعض نے کہا کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی نہیں رہے ہم کس کے لیے لڑیں گے، اس لیے وہ بھی میدان چھوڑ کے جا کے کونے میں بیٹھ گئے۔ کسی نے کچھ اور طریقے سے سوچا، غرض یہ کہ جو لڑنے کی ہمت، حوصلہ، جوش خروش تھا وہ ختم ہو گیا، اور مسلمانوں میں بزدلی، کمزوری پیدا ہو گئی۔ چند صحابہ تھے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بھرپور حفاظت چاروں طرف سے کر رہے تھے، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی زخمی ہو گئے تھے۔ ایک صحابی نے دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بقید ہیں، حیات ہیں، زندہ ہیں، سلامت ہیں، تو انہوں نے لوگوں کو آواز دی اور پکارا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سلامت ہیں، آؤ لڑو کافروں سے۔
फिर कुछ लोग जो भाग रहे थे वो वापस आए और फिर से जम के लड़ाई हुई और फिर काफिरों को वहाँ से भगा दिया गया। ये मुख्तसर खुलासा है जंगे उहद का। तो इसमें क्या हुआ कि मुसलमानों के अंदर एक तरह की कमज़ोरी पैदा हो गई थी, और वो कमज़ोरी की दो तीन वजूहात थी। एक वजह ये थी कि उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को समझने में गलती की। बात को समझने में गलती ये हुई कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि जब तक मैं तुमको यहाँ से हटने का हुक्म ना दूँ, नहीं हटना चाहिए, लेकिन समझने वालों ने यह समझा कि भाई जब जंग ख़त्म हो गई तो यहाँ रह के फ़ायदा क्या है, इसलिए वो माल जमा करने के लिए निकल गए और मोर्चा छोड़ दिया। अब ये मोर्चा पीछे से अटैक करने के लिए दुश्मन के लिए खुल गया, ये एक कमज़ोरी थी। दूसरी ये थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से चले जाने या शहीद हो जाने की जो खबर उड़ाई गई, अफवाह थी, उससे भी मुसलमानों में कमज़ोरी पैदा हुई और उन लोगों को काफ़ी नुकसान पहुँचा। तो इस तरह यहाँ पर ये दोनों बातों को लेकर अल्लाह ताला ने मुसलमानों को पिछली आयात में काफ़ी हिदायत दी और उनको कहा कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमको कोई हुक्म दें तो उनका हुक्म मानना चाहिए, उसको सही समझना चाहिए, उसमें गलती करने के नतीजे में तुमको भारी नुकसान हो सकता है। तो यहाँ पर उसी की तफसीलात हमारे सामने आ रही हैं। एक सबब यह भी था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की तामील में इख्तिलाफ पेश आया। ये तीन लफ्जिशें मुसलमानों से हो गई थी जिनकी बिना पर उनको आर्ज़ी शिकस्त हुई। यह आर्ज़ी शिकस्त अगरचे अंजाम कार फतह में तब्दील हो चुकी थी, लेकिन मुसलमान मुजाहिदीन जख्मों से चूर चूर थे। उनके बड़े बड़े बहादुरों की लाशें आँखों के सामने पड़ी थी। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अशकिया ने मजरूह कर दिया था। शदायद व यास का हजूम था, अपनी लफ्जिशों का भी शदीद सदमा था। अब यहाँ दो चीज़ें पैदा हो चुकी थीं, एक तो गुज़िश्ता बातों का रंज व गम, दूसरी चीज़ जिसका ख़तरा था वो ये कि मुसलमान आइंदा के लिए कहीं कमज़ोर ना हो जाएं। और अक़वाम आलम की इमामत का जो फरीदा उन पर आयद है उसमें ज़ौफ़ ना पैदा हो जाए, इसलिए इन दोनों रखनों को बंद करने के लिए क़ुरान करीम का यह इरशाद सामने आया, वला तहिनू वला तहज़नू व अंतुमुल अअलौना इन कुंतुम मुमिनीन। यानी आइंदा के लिए कमज़ोरी और सुस्ती अपने पास ना आने दो, गुज़िश्ता रंज व गम पर मलाल न करो, अंजाम का तुम ही गालिब रहोगे, बशर्ते के ईमान व इकान के रास्ते पर मुस्तकीम रहो, हक ताला के वादों पर कामिल वसूक रखते हुए इताअत रसूल और जिहाद फी सबीलिल्लाह से कदम पीछे न हटाओ। मतलब ये था कि गुज़िश्ता बातें और लफ्जिशें जो हो चुकी हैं उन पर रंज व गम में अपना वक्त और तवानाई सर्फ करने के बजाय मुस्तकबिल में अपने काम की दुरुस्ती की फ़िक्र करो और उसे कामयाब बनाओ। ईमान व इकान इताअत रसूल दरख्शां मुस्तकबिल का ज़ामिन है, उनको अपने हाथ से न जाने दो, अंजाम कार तुम ही गालिब रहोगे। ये बड़ी फ़ैसला कुन आयत है कुरान मजीद की जो हर ज़माने के मुसलमानों के लिए रहनुमाई करती है। वला तहिनू वला तहज़नू, यानी तुम बहुत ज़्यादा मायूस मत हो जाओ और गम मत करो, अपनी बेइज्जती और इंसल्ट फील ना करो। अंतुमुल आलाउन, तुम ही गालिब रहोगे, इन कुंतुम मुमिनीन, लेकिन शर्त एक ही है कि तुम मोमिन रहो। अगर तुम पक्के ईमान वाले हो तो फिर गलबा तुम्हारे लिए है। उस ज़माने में भी यह आयत मुसलमानों की रहनुमा थी, उसके बाद से अब तक भी है, आइंदा भी रहेगी। इस कुरानी आवाज़ ने टूटे हुए दिलों को जोड़ दिया, पजमुर्दा जिस्मों में ताज़ा रूह फूंक दी। गौर फरमाइए कि अल्लाह ताला ने इन हजरात की किस तरह तरबियत और इस्लाह फरमाई। हमेशा के लिए मुसलमानों को एक ज़ाब्ता और उसूल दे दिया कि गुज़िश्ता फौत शुदा उमूर पर रंज व मलाल में वक्त सर्फ करने के बजाय आइंदा के लिए कुव्वत और शौकत के असबाब बहम पहुँचाने चाहिए। फिर उसके साथ ही साथ ये भी बतला दिया गया कि गलबा और बुलंदी हासिल करने के लिए सिर्फ एक ही चीज़ असल है, यानी ईमान और उसके तकाजे पूरे करना। ईमान के तकाजे में वो तैयारियां भी दाखिल है जो जंग के सिलसिले में की जाती हैं, यानी अपनी फौजी कुव्वत का इस्तेहकाम।
سامان جنگ کی باہم رسانی، ظاہری اسباب سے بقدر وسعت آراستہ و مسلح ہونا، غزوہ احد کے واقعات اول سے آخر تک ان تمام امور کی شاہد ہیں۔ اس آیت کے بعد دوسرے انداز میں مسلمانوں کی تسلی کے لیے ارشاد ہے کہ اگر اس لڑائی میں تم کو زخم پہنچا یا تکلیف اٹھانی پڑی تو اسی طرح کے حوادث فریق مقابل کو بھی تو پیش آئے ہیں۔ اگر احد میں تمہارے 70 آدمی شہید اور بہت سے زخمی ہوئے ہیں تو ایک سال پہلے ان کے 70 آدمی جہنم رسید اور بہت سے زخمی ہو چکے ہیں، اور خود اس لڑائی میں بھی ابتدان ان کے بہت سے آدمی مقتول و مجروح ہوئے۔ لہذا فرمایا ان یمسسکم قرح فقد مس القوم قرح مثلہ فتلک الایام نداولہا بین الناس، یعنی اگر تم کو زخم پہنچا تو ان کو بھی ایسا ہی زخم پہنچ چکا ہے اور ہم ان ایام کو باری باری بدلتے رہتے ہیں، جس میں بہت سی حکمتیں پوشیدہ ہیں۔ اس آیت میں ایک اہم ضابطہ اور اصول کی طرف رہنمائی فرمائی، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عادت اس عالم میں یہی ہے کہ وہ سختی، نرمی، دکھ، سکھ، تکلیف، راحت کے دنوں کو لوگوں میں عدل بدل کرتے رہتے ہیں۔ اگر کسی وجہ سے کسی باطل قوت کو عارضی فتح و کامرانی حاصل ہو جائے تو جماعت حقہ کو اس سے بد دل نہیں ہونا چاہیے، اور یہ نہ سمجھنا چاہیے کہ ہم کو اب ہمیشہ شکست ہی ہوا کرے گی، بلکہ اس شکست کے اسباب کا پتہ لگا کر ان اسباب کا تدارک کرنا چاہیے، انجام کار فتح جماعت حقہ ہی کو نصیب ہوگی۔ ہم بھی جس دور سے اس وقت گزر رہے ہیں، پوری دنیا میں سب مسلمانوں کو یہ بات اچھی طرح سے معلوم ہے کہ کفار کا دنیا پر غلبہ ہے اور مسلمان ہر جگہ پریشان، شکست خوردہ، ہارے ہوئے لوگوں کے رحم و کرم پر ان کے ظلم و ستم کو سہتے ہوئے زندگی گزار رہے ہیں۔ ان آیتوں میں ہمارے لیے رہنمائی یہ ہے کہ اگر ہم بھی پکے مومن ہو جائیں، دین کے اوپر اچھی طرح سے جم جائیں، اللہ اور اس کے رسول کے احکام کی فرما برداری کریں، تو انشاءاللہ فتح و نصرت ہماری ہوگی۔ یہ جو ذلت ہے، پسپائی ہے، رسوائی ہے، یہ اسی وقت دور ہو سکتی ہے جبکہ ہم سچے پکے مسلمان ہوں، اللہ کی ذات پر کامل یقین رکھیں، اللہ کے دین کو صحیح سمجھیں، اس پر پختہ ایمان رکھیں اور اس کے احکامات پر عمل کریں، تو ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس کے بجائے اگر ہم یہ کریں گے کہ بھائی سب چیز ان لوگوں کے ہاتھ میں ہے، ان کی بات مانیں تو اپنی بھی زندگی ہے، اگر ہم ان سے مقابلہ کریں تو نہیں کر سکتے، اگر ان کی بات نہیں مانیں ان کو خوش کرنے کی کوشش نہیں کرے تو پھر وہ لوگ ہم کو مار ڈالیں گے، ختم کر دیں گے، پریشان کریں گے، تو اس میں ہدایت یہ ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ مسلمان ہوتے ہوئے ہم غیروں کے ہاتھوں اس وجہ سے مارے گئے کہ ہم مسلمان ہیں تو ہمارے لیے تو شہادت کا درجہ ہے۔ مومن اگر مارا جاتا ہے ایمان کی وجہ سے وہ شہید ہے، اور شہید کا بدلہ جنت کے سوا کچھ نہیں ہے۔ مقابلے میں اگر کافر مارا جاتا ہے، مارے تو وہ بھی جائیں، نقصان ان کو بھی اٹھانا پڑے گا۔ جیسا اس آیت میں اِن یمسسکم قرحٌ فقد مس القوم قرحٌ مثلہ، اگر تم کو تکلیف پہنچی ہے تو ایسی تکلیف ان کو بھی پہنچی ہے، وہ تو جنگ بدر اور جنگ احد کا موازنہ تھا۔ ہر زمانے کے حالات میں یہی ہوتا ہے، چاہے وہ مقابلہ میدان جنگ کا مقابلہ ہو، تعلیم کا مقابلہ ہو، اقتصادی مقابلہ ہو، فائنانشیل مقابلہ ہو، تعلیمی مقابلہ ہو، جس مقابلے میں بھی دو گروہ آپس میں مقابلہ کریں گے، ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا، تو کبھی یہ طبقہ اس کو نقصان پہنچائے گا، کبھی وہ طبقہ اس کو نقصان پہنچائے گا، نقصان دونوں کو پہنچے گا ہر معاملے۔ تو اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم لوگوں کو یہ نظر آتا ہے کہ بھائی ہمارا نقصان ہو رہا، وہ لوگ تو بہت مزے میں ہے، ان کو تو اللہ تعالیٰ نے بہت نوازا ہے، ہمیشہ وہی لوگ جیت رہے ہیں، وہی لوگ آگے آ رہے ہیں، ہر چیز ان کے قبضے میں ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہم بھی اگر مقابلہ جم کے کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم کو بھی فتح و نصرت اور کامرانی اور کامیابی عطا کرے گا۔ اگر ہم مایوس ہو گئے، ڈر گئے، سہم گئے، جس وقت جو قدم اٹھانا ہے وہ قدم ہم نہیں اٹھائے،
تو پھر ہم ہمیشہ مایوسی رہیں گے، شکست خوردہ رہیں گے، پسپا رہیں گے، دلیل و خوار رہیں گے. اس سلسلے میں ہمارے ملک ہندوستان میں اب یہاں تو ہم لوگوں کے پاس نہ جہاد ہے، نہ ہتھیار ہے، نہ کوئی جنگ ہے، ہم کیا کرنا؟ ہمارے پاس ایک ہتھیار ہے، ووٹ دینے کا. یہ بہت بڑا ہتھیار ہے. اب جو جمہوریت کا زمانہ ہے اس میں جنگ سے معاملہ حل ہونے والا نہیں، ووٹ کے ذریعے سے معاملہ حل ہونے والا ہے. اور گزشتہ دو الیکشن سے یہ بات دیکھنے میں آئی ہے کہ مسلمانوں نے ووٹ ڈالنے سے بھی گریز کیا. یہاں سب کو برابر کے حقوق حاصل ہیں ہندوستان کے اندر. آپ ووٹ دے سکتے ہیں، آپ الیکشن لڑ سکتے ہیں، آپ اپنی سیاسی پارٹی بنا سکتے ہیں، آپ سیاست میں ان کے ساتھ برابر برابر مقابلہ سیاست میں جمہوریت کے طریقے سے آپ کر سکتے ہیں. جتنا وہ لوگ پارٹی بنا کے آگے بڑھ رہے ہیں، آپ بھی آپ کی کوئی پارٹی بنا کر آگے بڑھیے، آپ بھی ووٹ حاصل کیجئے، آپ بھی ووٹ دیجئے. جب ووٹ دیں گے، حکومت آپ کی بنے گی، تو ہر چیز آپ کے قبضے میں آ سکتی ہے. اس کے پورے آثار اور ساری راہیں کھلی ہوئی ہیں. لیکن آزادی کے بعد سے اب تک کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یا تو مسلمان دوسرے پارٹیوں کے پیچھے پڑے رہے، اپنی کوئی مسلم پارٹی جس میں مسلمانوں کی طاقت ہو، قوت ہو، اور مسلمان کی بات سنی جا سکے، اس کے حقوق کی حفاظت ہو سکے، ایسی کوئی پارٹی ہم نے خود سے کبھی بنائی نہیں. کبھی کانگریس کے پیچھے پھرے، کبھی جنتا پارٹی کے پیچھے پھرے، کبھی علاقائی پارٹیوں کے پیچھے پھرے. کوئی مسلمان اگر الیکشن لڑ کے آتا بھی ہے تو دوسرے پارٹیوں سے آتا ہے، وہ پارٹی کے اپنے مفادات ہوتے ہیں، وہ ہمارا کام نہیں کر پاتا، نام کا مسلمان رہتا. اس کے بجائے ہماری اگر ایسی پارٹی ہو جو خالص مسلمانوں کے حقوق کی حفاظت کرے، شہریت کی حفاظت کرے، ملک کے دستور کی حفاظت کرے، اس پر عمل کرے، تو پھر ہم بھی برابر سیاست میں حصہ لے سکتے ہیں. ہمارے بھی ایم پیز ہوں گے، ہماری بھی کیبنٹ میں حصہ ہوگا، ہمارے بھی منسٹر ہوں گے. حد یہ کہ ہمارے چیف منسٹر اور پرائم منسٹر بھی ہو سکتے ہیں. لیکن ہم نے یہ سوچنا بھی چھوڑ دیا ہے، اس طرف ہماری توجہ ہی نہیں ہے. اب اگر کوئی بولتا بھی ہے ایسی کوئی بات تو لوگ اس کو بیوقوف سمجھتے ہیں، لیکن بیوقوف سمجھنا غلط ہے. ہمارے لیے چانسز ہیں. ووٹ دینا، ہمارے پاس ابھی گزشتہ دنوں میں ہم دیکھ رہے ہیں ووٹنگ پرسنٹیج ہی گھٹتا جا رہا ہے. مسلمان ووٹ دینے کو بھی نہیں آیا، الیکشن لڑنے کے لیے تیار نہیں، مسلم کینڈیڈیٹس ہے ہی نہیں کانٹیسٹ کرنے کے لیے. غیر پارٹیاں تو مسلمانوں کو ٹکٹ دیتے نہیں، لیکن جو بھی چھوٹے موٹے، تھوڑے بہت، چھوٹی جماعت بولو، کچھ بھی بولو، وہ لوگ آ کے آتے ہیں تو مسلمان ان کا بھی ساتھ نہیں دیتے، اپنے بھائیوں کی ٹانگ پکڑ کے کھینچتے ہیں. نتیجہ یہ ہے کہ دن بدن کمزور ہوتے ہوتے حالت اب صرف غیروں کے رحم و کرم پر ہو گئی ہے. اب ان کو اتنی طاقت حاصل ہو گئی کہ اب پوری ریاستوں کو نگل رہے ہیں، جیسا کشمیر کو نگل لیا انہوں نے. 45 دن سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ہے، بند پڑا ہے ساری ریاست، ان کے سارے قائدین کو بند کر کے ڈال دیا گیا ہے. اب وہاں غذا، اناج، دودھ، دوائیں وغیرہ کوئی سوال نہیں ہے پہنچنے کا. نتیجہ یہ ہے کہ کون مر رہا، کون جی رہا، کس کا کیا حال ہے، کوئی خیر خیریت، کوئی کیفیت تک باہر نہیں آئی. یہ بدترین ظلم ہے دنیا کا جو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. اور صورتحال یہ ہے کہ ہم اس کا تذکرہ بھی نہیں کرتے، بات بھی نہیں کرتے. واٹس اپ پہ کئی گروپس کو میں نے دیکھا ہے کہ اگر کوئی کشمیر کے بارے میں کوئی کمنٹس کیا، کوئی بات کیا، کوئی مضمون لکھ کے ڈالا، کوئی آڈیو ویڈیو شیئر کیا، تو گروپ ایڈمن ڈرا ہوا ہے، گھبرایا ہوا ہے، بولا بھائی کشمیر کے بارے میں کچھ پوسٹنگ مت کرو، آپ پولیس پیچھے پڑی ہوئی، ہم کو بھی پکڑ لیں گی. گھبرا کے یا تو وہ گروپ میں سے وہ آدمی کو نکال دے رہے ہیں یا گروپ بند کر دے رہے ہیں. اتنے ڈرے ہوئے سہمے ہوئے ہم، مقابلہ کیا کر، ذکر نہیں کر سکتے. اچھا اب آپ بھی دیکھ رہے ہیں، اتنے زمانے سے پورے مسجدوں میں جمعے کے خطبے ہوتے، کوئی ایک آدمی خطیب کشمیر کا نام لے کے اس پہ تبصرہ کر سکتا کیا؟ نام نہیں لیتے، اتنے ڈرے ہوئے سہمے ہوئے. ہاں سعودی عرب پہ تنقید کرنا ہے کریں گے، اور فلسطین کی بات کریں گے، افغانستان کی بات کریں گے، امریکہ کی بات کریں گے. ارے اپنے ملک کا ایک حصہ ہے وہ، ہم خود بھی بول رہے ہیں ہمارے ملک کا حصہ ہے، حکومت بھی بول رہی ہے ملک کا حصہ ہے، پھر ان پہ ظلم کیوں ہو رہا ہے؟ اس کے بارے میں کوئی بات کرنے کو تیار نہیں. تو یہ پستی بدترین پستی ہے،
इससे बाहर निकल के आना चाहिए। जो हक है हमको आपस में एक दूसरे को भी बोलना है, पब्लिक में आम करना है, और उसके लिए मुकाबला करके उनको भी छुड़ाना है और हम भी इज्जत से जिंदा रहना है। ये इज्जत, ये हौसला, ये हिम्मत हम लोगों में होना है। बहरहाल हम लोगों की बहुत बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल ये भी है कि हम लोग कुरान भी नहीं पढ़ते ना। ये सब चीज़ें कुरान पढ़ने से समझ में आती, तो कुरान नहीं पढ़ते, और पढ़ते हैं तो सिर्फ सवाब की खातिर पढ़ते हैं। इस साल सवाब की महफिल में ख़त्म कुरान है, ज़ियारत है, चैलुम है, बरसी है, दुकान का इफ्तिताह है, घर में बरकत के लिए है, ख़त्म कुरान, ख़त्म कुरान, ख़त्म कुरान। अरे कुरान पढ़ो, उसको समझो, कुरान हमारी क्या रहनुमाई करता है, तो सब समझ में आएगा। अब इसमें सभी लोग ज़िम्मेदार हैं, उलमा भी ज़िम्मेदार है, अवाम भी ज़िम्मेदार है। अवाम भी पढ़ना पढ़ाना नहीं चाहते, और उलमा भी बोलते भाई खाली खा सवाब के खातिर पढ़ो, सवाब के फ़ज़ाइल बता देते बस। अमली पैगाम कुरान क्या देता है, प्रैक्टिकल क्या पैगाम देता है कुरान मजीद, इसकी तरफ बहुत कम लोग तवज्जो देते हैं। तो होना ये चाहिए कि हम कुरान पढ़ें, समझें और उससे सही मैसेज हासिल करके अपनी ज़िंदगी में लाएं उसको, तब कहीं जाकर हमको सही रहनुमाई मिलेगी और दुनिया में भी सही ढंग जीने का मिलेगा, आखिरत में भी हम इंशाल्लाह कामयाब होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमको कुरान मजीद के पढ़ने, समझने, अमल करने की तौफीक अनायत फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين